अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ अब्दुल रहीम। सबसे पहले मैं स्वात, शांगला, मुनीर और बाजवड़ के जो लोग हैं उनसे माजरत ख्वाह हूँ कि मैंने इतना बड़ा सैलाब आने के बावजूद भी मैंने वहाँ के मुतासरीन की हमदर्दी के लिए किसी किस्म की कोई वीडियो नहीं बनाई। बहुत से मसरूफियात थी और बहुत से मसाइल थे, जिसकी वजह से मैं वहाँ के मुतासरीन के लिए या जो सैलाब के जो सूरत हाल थी उस पर मैं वीडियो रिकॉर्ड ना करा सका। सबसे पहले तो मैं आप सब लोगों से माजरत ख्वाह हूँ। उसके बाद आज मुनीर पे बात करनी है। मैं जो महकमा मौसमियात पाकिस्तान, मैं आज तो उस पे बात करूँगा, और उस पे बात करने से पहले मैं पाकिस्तान में, दुनिया भर में जहाँ पर वो लोग जो साहिब हैसियत है, जिनको अल्लाह ताला ने दौलत जैसी नेमत से नवाजा है, उन सब से ये अपील करता हूँ कि आप इस वक्त जहाँ पर भी सैलाब आया, बिलखसूस स्वात, शांगला, मुनीर और बाजवड़ में, यहाँ की लोगों की मदद करें। बिना किसी सोचे समझे आप मदद करें, क्योंकि ये वो मुतासरीन है जिनके पूरे पूरे ख़ानदान इस सैलाब में बह गए, जिनके मकान, ज़मीन, यानी सब कुछ जो है वो सैलाब उनका बहा ले गया। ये सिर्फ़ और सिर्फ जो लोग हैं, जितने मुतासरीन हैं, तकरीबन 600 के करीब लोग जो है इस सैलाबी रेले में बह गए, और तकरीबन 250-300 लोग इसमें ज़ख्मी हैं। 1500 से 2000 के जो मकान है वो बिल्कुल अब उनका कोई नक्शा मौजूद नहीं है वहाँ पे। तो इन लोगों की मदद करना हम सब की ये जिम्मेदारी है कि हम इन लोगों की मदद करें। दूसरा, मैं वहाँ पर जो भी इमदाद जा रहा है, चाहे वो वफाक जो गवर्नमेंट है वो लेके जा रही है, या वहाँ की सूबाई हुकूमत लेके जा रही है, या कोई खैराती इदारा वहाँ पर जो है सरगर्म है, या हमारी जो फ़ौज है, आज मैंने सुना है कि 505 टन जो राशन है वो फ़ौज की तरफ से वहाँ पर भेजी गई है। जो भी उन लोगों की मदद कर रहे हैं, या उनको राशन दे रहे हैं, या उनको खेमे फराहम कर रहे हैं, जो जिस तरह भी मदद कर रहे हैं, सबसे पहले मैं इन सारे लोगों से ये मुतालबा करता हूँ, मैं इन लोगों से दरख्वास्त करता हूँ कि ये जितनी जो इमदाद है इसकी तकसीम में शफाफियत होनी चाहिए। ये बहुत अहम बात है, क्योंकि मैंने अक्सर देखा है कि किसी का दीवार गिर जाता है तो वो अपने आप को सैलाब के मुतासरीन में लिख लेता है, और फिर वो जाकर पैसे ले रहा होता है, जो राशन होता है वो ले रहा होता है, हालांकि वो उसका मुस्तहिक होता ही नहीं है। ठीक है, तो ये चीज़ होती है कि जो मुस्तहिक है उस तक माल या इमदाद, वो पैसों की सूरत में हो, वो राशन की सूरत में हो, वो जिस सूरत में भी हो, अक्सर हमने देखा पाकिस्तान में कि इन लोगों तक जो इमदाद होती है वो बहुत कम पहुंचती है। जो ऊपर ऊपर के जो लोग होते हैं, बड़े बड़े अफसर, या जो लोग तकसीम कर रहे होते हैं, तकरीबन आधे से ज़्यादा वो लोग कहा जाते हैं। तो सबसे पहले मैं इन सारे लोग जो वहाँ पर काम कर रहे हैं, मैं इन लोगों से मुतालबा करता हूँ, ये दरख्वास्त करता हूँ कि तकसीम का जो अमल है उसमें शफाफियत होनी चाहिए, और जो हकदार है, जो इस वक्त एक गम की कैफियत में है, उन तक सही सही तरीके से, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से उन तक जो है इमदाद पहुंचनी चाहिए। उसके अलावा ये जो सैलाब आया, ये कुदरती आफत है, लेकिन मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ रहा है कि शांगले में अब भी बहुत से वो नालायक सियासतदान जो इस चीज़ पर सियासत कर रहा है। हर आदमी, हर सियासी आदमी जाता है
وہ مختلف جو ہے جگہوں کا جو ہے دورے کرتا ہے اور وہاں پر سیاسی جو ہے باتیں ہوتی ہیں، کبھی اس کے خلاف کبھی اس کے خلاف. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیاست چمکانے کا وقت نہیں ہے. یہ ان لوگوں کے ساتھ جو متاثرین ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہونے کا وقت ہے. آپ سیاست کے لیے آپ کے پاس پوری زندگی ہے، آپ پھر بعد میں سیاست کرتے رہے، لیکن یہ وقت بنیر، شانگلہ اور سوات کے جو متاثرین ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہونے کا وقت ہے. دوسرا جو پی ایم ڈی ہے یعنی محکمہ موسمیات پاکستان، سب سے پہلے میں ان کے اوپر جو ہے تنقید اس لیے کر رہا ہوں کہ ہمیں اور اس ادارے کو، ہمارے گورنمنٹ کو تقریباً اربوں روپے کے فنڈ ملتے ہیں، خیراتی ملتے ہیں. اس میں آئی ایم ایف بھی دیتا ہے، ورلڈ بینک بھی دیتا ہے. ابھی 2025 میں موسمیاتی تبدیلی کے لیے ورلڈ بینک نے پاکستان کو 10 کروڑ ڈالر دیے، 10 کروڑ ڈالر دیے. تو میرے ایک سوال ہے گورنمنٹ سے بھی اور پی ایم ڈی سے بھی، محکمہ موسمیات سے بھی، کہ یہ فنڈ کہا جاتا ہے. اربوں کے حساب سے آتا ہے. مختلف جو ادارے ہیں، جو بڑے جو عالمی ادارے ہیں وہ بھی فنڈ کرتے ہیں تاکہ جو سیلاب کے متاثرین ہیں ان کی مدد کی جائے، یا جو محکمہ موسمیات کا جو سسٹم ہے اس کو اپ گریڈ کیا جانے کے لیے بہت سی فنڈ ملتی ہیں. میں حکومت سے یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ فنڈ کہا جاتا ہے. کیا محکمہ موسمیات لوگوں میں قابل اعتماد ہے؟ بالکل نہیں ہے. میں کراچی میں رہتا ہوں، آپ یہ اندازہ لگا لیں، میں نے خود اس چیز کو دیکھا ہے کہ محکمہ موسمیات ایک طرف بتا رہی ہوتی ہے کہ یہاں پہ آج بارش ہوگی، وہاں 2 دن تک بارش ہی نہیں ہوتی، اور جب کہتے ہیں کہ بارش کا خطرہ ٹل گیا تو بارش شروع ہو جاتی ہے. یعنی ہمارا جو محکمہ موسمیات کا جو سسٹم ہے وہ اتنا جو ہے ڈی گریڈ ہو چکا ہے، لوگ اس پہ بھروسہ کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. تو میرا بنیادی سوال یہ ہے کہ یہ جو فنڈ آتا ہے جو اربوں کے حساب سے آتا ہے، کیا یہ محکمہ موسمیات کا جو ادارہ ہے، ان کا جو سسٹم ہے پورا، کیا اس پر خرچ ہوتا ہے؟ نہیں. یہ ہمارے جو لوگ ہیں جو چوری کرتے ہیں، یہ ان کی جیبوں میں، یہ جو ہے ان کی جیبوں میں جاتا ہے. اگر یہ ادارہ بہتر ہوتا اور ان کے پاس اگر پراپر طریقے سے ایک نظام موجود ہوتا ہے تو یہ ہمیں بالکل پراپرلی بتاتے ہیں کہ شانگلہ میں اتنی ملی لیٹر بارش ہوگی. جس طرح جاپان میں ہوتا ہے، جس طرح امریکہ میں ہوتا ہے، 3 دن پہلا بتا دیا جاتا ہے کہ یہاں پہ اتنی ملی لیٹر بارش ہوگی، یہاں کی ندیاں نالے جو ہے وہ اس بارش کو برداشت نہیں کر سکتی، پانی باہر آئے گا، تو لہٰذا ان علاقوں کو خالی کیا جائے. یہ سسٹم دنیا کے جو مختلف ملک ہے وہاں پہ لگا ہوا ہے، لیکن ہمارے ہاں بارش کا آج بتائیں گے اور بارش 2 دن بعد ہوگی. میں خود اس چیز کا گواہ ہوں. تو سب سے پہلے یہ جو فنڈ آتا ہے یہ کہا جاتا ہے، یہ میرا بنیادی سوال ہے. کیا اگر یہ فنڈ اس ادارے پر لگایا جائے تو ہمیں بالکل پراپر طریقے سے پتہ چلے گا کہ کتنی بارش ہوگی، کتنی ملی لیٹر کی بارش ہوگی. کیا یہ جب بارش ہوگی تو یہ جو ندیاں نالے ہیں اس بارش کو کنٹرول کر لے گی، اس بارش کا پانی جو ہے وہ کنٹرول کر لے گا، اس ندیوں میں آئیں گے. تو جب یہ پورا سسٹم ہوگا تو حکومت اور یہ ادارہ جب اس پہ ایکٹیو ہوگا تو اگر کسی کا مکان گرتا ہے تو کم از کم ہر سال 250-300 لوگ تو ایسے جو ہے پانی میں بہہ جاتے ہیں، چاہے وہ پنجاب میں ہوں، سب سے زیادہ خیبر پختونخوا میں ہوتا ہے. تو کیا اس ادارے کا بہتر ہونے کا کوئی ارادہ نہیں ہے؟ 1947 جب یہ ملک آزاد ہوا تو اس کے ساتھ ساتھ یہ ادارہ ہمیں ملا. کیا یہ حق نہیں ہے کہ ایک طرف پوری دنیا میں جو ہے موسم چینج ہو رہا ہے،
بارشیں زیادہ ہو رہی ہیں اور کہیں بارشیں نہیں ہو رہی ہیں، کہیں گرمیاں زیادہ پڑ رہی ہیں، تو اس ادارے کو بھی بہتر بنایا جائے تاکہ لوگوں کی زندگیاں محفوظ ہوں، صرف اسی لیے کہ یہ لوگوں کو آگاہ کرے کہ ہاں یار یہاں پہ اتنی بارش ہوگی اور اتنا نقصان ہو سکتا ہے، تو لہٰذا اس علاقے کو خالی کیا جائے، جس طرح میں نے آپ لوگوں کو کہا کہ جاپان میں اور جو ہے امریکہ میں ہوتا ہے، اسی طرح دنیا کے اور جو موسمیاتی تبدیلی سے جو متاثر ہونے والے ملک ہے ان میں یہ سسٹم لگا ہوتا ہے۔ سب سے پہلے میں پھر یہ سوال کرتا ہوں کہ یہ جو اربوں کا پن ملتا ہے یہ کہا جاتا ہے، یہ اس ادارے پہ کیوں نہیں خرچ ہوتا؟ بہت شکریہ۔